अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आमिर फैज मलिक। आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल एंड वेलकम टू अनदर न्यू एपिसोड। आज के एपिसोड में हम बात करेंगे पाकिस्तान और आज़ाद कश्मीर के एजुकेशन सिस्टम के हवाले से। आज़ाद कश्मीर के अंदर टीचर्स सरापा एहतजाज आखिर क्यों हैं, हमारी हुकूमत कब संभलेगी, कब कौम के मामारों को कब उनको फाइनेंशली और मेंटली इतना स्ट्रांग कर देगी कि वो ताकि आने वाले मुस्तकबिल के बच्चों को, आने वाले डॉक्टर्स को, आने वाले इंजीनियर्स को और आने वाले प्रोफेसर्स और साइंसदानों को वो अच्छे तरीके से पढ़ा सकेंगे। इस एजुकेशन सिस्टम के ऊपर बहुत सारे सवालात हैं, बहुत सारे सवालात ऐसे भी हैं जो टीचर्स के ऊपर भी हैं और बहुत सारे सवालात ऐसे भी हैं जो आम लोगों के साथ हैं। आज हम उन तमाम सवालों को रेज करने की कोशिश करेंगे और जवाब चाहेंगे आप लोगों से कि आप कहाँ पे खड़े हैं, आप किस साइड पे खड़े हैं और आपने आम लोगों ने क्या करना है और टीचर्स ने क्या करना है, गवर्नमेंट ने क्या करना है। ये हम एक छोटा सा जायजा। और अभी तक अगर आपने हमारा चैनल एम न्यूज़ को सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली इसको सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि आने वाली तमाम मालूमात और तमाम नई वीडियोस आप तक टाइमली पहुंचती रहें। और सबसे पहले हम बात करें अगर पाकिस्तान के एजुकेशन सिस्टम की। पाकिस्तान का एजुकेशन सिस्टम इतना पुअर है जिसमें सरकारी टीचर अपने बच्चों को प्राइवेट स्कूल में तालीम दिलवाना मुनासिब समझता है। वो ये मुनासिब नहीं समझता कि अपने बच्चों को सरकारी स्कूलों में ही तालीम ज़ेवर तालीम से आरास्ता करवाया जाए। लेकिन बदकिस्मती है, ऐसा मैं हरगिज़ सारे टीचर्स के बारे में बात नहीं कर रहा, लेकिन बहुत सारे ऐसे टीचर्स हैं, बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिनमें जहाँ पे सरकारी टीचर्स अपने बच्चों को प्राइवेट स्कूल में तालीम दिलवाते हैं और ख़ुद सरकारी स्कूलों में टीचिंग करवाते हैं। तो अब सवालिया निशान है उन टीचर्स के ऊपर और उन देखने वाले लोगों के ऊपर कि वो जो अपने बच्चों को प्राइवेट स्कूल में पढ़ाते हैं लेकिन खुद सरकारी स्कूल में लोगों के बच्चों पर पढ़ाते हैं, तो लोग कहाँ पे खड़े हैं, लोगों की जिम्मेदारी क्या है कि ऐसे लोगों को आइडेंटिफाई करें आपको। और ये 100 में से तकरीबन कोई 2% ऐसे लोग होंगे कि जो खुद सरकारी स्कूलों में पढ़ाते हैं लेकिन उनके बच्चे प्राइवेट स्कूल में तालीम हासिल करते हैं। लेकिन हम बात करेंगे कि आज़ाद कश्मीर में टीचर्स आखिर इतना सरापा एहतजाज क्यों है। वो इसलिए कि 2009 के अंदर आज़ाद कश्मीर में नई तालीमी पॉलिसी बनी जिसमें आज़ाद कश्मीर की गवर्नमेंट ने ये कानून बनाया कि जो भी टीचर अब अपॉइंट किया जाएगा उसकी अपॉइंटमेंट जो प्राइमरी टीचर्स की होगी और जूनियर टीचर की होगी उसकी क्वालिफिकेशन की बुनियाद BA B.Ed होगी, जबकि उसको थ्रू NTS अपने एग्ज़ाम पास करने होंगे और अपनी एलिजिबिलिटी को साबित करना होगा कि वो इस पोस्ट के अहल है या नहीं। और इसमें ये भी डिसाइड हुआ कि जो प्राइमरी टीचर हैं उसको स्केल B14 में, जबकि जूनियर टीचर को स्केल B16 में रखा जाएगा, जबकि सीनियर टीचर को ऐसे ही सीनियर टीचर को स्केल B17 में रखा जाएगा। लेकिन अनफॉर्चुनेटली ऐसा देखने में आया कि आज़ाद कश्मीर की गवर्नमेंट इस सारे सिस्टम में सिर्फ एक चीज़ पे इम्प्लीमेंट कर सकी और वो NTS को प्रॉपरली लॉन्च कर सकी कि अब जितने भी टीचर्स भर्ती किए जा रहे हैं उनकी अपॉइंटमेंट थ्रू NTS हो रही है। BA B.Ed के बाद वो NTS का एग्ज़ाम पास करते हैं, उसके बाद किसी भी पोस्ट के लिए एलिजिबल होते हैं। लेकिन गवर्नमेंट ने असल में ये कानून बनाया इसलिए कि एजुकेशन सिस्टम को इम्प्रूव किया जाए, टीचर को मैक्सिमम फैसिलिटेट किया जाए, उनको फाइनेंशली और मेंटली तौर पे इतना स्ट्रांग किया जाए ताकि वो कौम के मामारों को अच्छे तरीके से पढ़ा सकें। कोई भी शख्स जब माली तौर पे मुस्तहकम होगा, अपने घर से जो माशी उसके मामलात हैं वो अच्छे होंगे, तो बाकी मामलात पे, माशरती मामलात पे और समाजी मामलात पे वो तवज्जो दे सकता है। सिर्फ NTS तक ही अपने आप को महदूद रखते हुए बड़े शातिर तरीके से साइडलाइन हो गई, जबकि इस बिल को पास हुए 14 साल गुजर गए और आज तक इसके ऊपर इम्प्लीमेंट ना करवा सकी। इससे पहले भी जब एहतजाज हुआ टीचर्स का तो सरदार तनवीर इलियास खान जब वज़ीर-ए-आज़म थे उन्होंने अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में ये वादा किया था कि हम सरकारी टीचर्स को उनका हक देंगे
ان کو فائنینشلی اسٹرانگ کریں گے, ایجوکیشن سسٹم کو امپروو کریں گے, اور جتنے بھی بولڈ سٹیپ ہوں گے جو ٹیچرز کے لیے یا تعلیمی نظام کے لیے وہ ہم ضرور اٹھائیں گے. لیکن سردار تنویر الیاس خان بھی شاید مجبور تھے, وہ مجبور ایسے ہی ہوتے ہیں کہ پاکستانی گورنمنٹ سے ان کو اتنا بجٹ نہیں ملتا, اتنی فیسیلیٹیشن نہیں ملتی کہ وہ ٹیچر کو دے سکیں. اب ظاہر سی بات ہے کہ جب ٹیچر کو B14, 16 اور 17 میں ان کو دھکیلا جائے گا, ان کے اکارڈنگ ان کو فیسیلیٹیٹ کرنا بھی ہوگا, ان کی سیلریز ان کو اتنی دینی ہوگی, جبکہ گورنمنٹ کے پاس بجٹ اتنا نہیں ہوتا. یہاں پہ گورنمنٹ کے اوپر یہ سارے سوالات ہیں کہ گورنمنٹ ان سارے ایشوز کو ریزالو کرنے میں ناکام ہوئی, اور 14 سال گزر جانے کے باوجود بھی ٹیچر اپنا حق مانگ رہے ہیں. اور یہ قانون کسی ٹیچر کے یا کسی ٹیچرز آرگنائزیشن کے کہنے پہ نہیں بنایا گیا تھا, بلکہ خود حکومت نے یہ قانون پاس کیا تھا کہ ایسا ہونا چاہیے تاکہ ایجوکیشن سسٹم کو امپروو کیا جا سکے. انٹرنیشنل ادارے پاکستان کے بارے میں یہ رپورٹ کر رہے ہیں کہ پاکستانی نظام تعلیم ریگولرلی تنزلی کا شکار ہو رہا ہے, اور ریگولر تسلسل کے ساتھ ہو رہا ہے. یہ نہیں کہ تھوڑا بہت ہو رہا ہے, بلکہ تسلسل کے ساتھ پاکستان کی ایجوکیشن کی طرف جا رہا ہے. اب اس میں ٹیچرز کے متعلق بھی کچھ سوالات ہیں. ہم نے بہت کوشش کی کہ جو آزاد کشمیر ٹیچر آرگنائزیشن کے صدر ہیں سردار تاصف شاہین, ہم ان سے بات کر سکیں, لیکن وہ کسی بھی طریقے سے ہمارے ساتھ رابطے میں نہیں آ پا رہے, وہ نہیں ہمارے ساتھ جڑنا چاہ رہے, یا ان کی مجبوریاں ہیں. لیکن ہمیں ذرائع سے یہ معلوم ہوا ہے, سردار تاصف شاہین یہ کہہ رہے ہیں کہ ہمارے گورنمنٹ کے ساتھ معاملات حل ہونے جا رہے ہیں شاید, تو اس وجہ سے میں میڈیا پہ نہیں آنا چاہ رہا, میں کوئی ایسی بیان بازی نہیں کرنا چاہ رہا جس وجہ سے میرے لیے کچھ انتشار کا باعث بنے. لیکن ٹیچر سے بھی, آزاد کشمیر کے لوگوں سے بھی میرے کچھ سوالات ہیں کہ آج دن تک کیا آپ لوگ آزاد کشمیر کے نظام تعلیم سے مطمئن ہیں؟ کیا ٹیچرز نے کبھی آج تک آزاد کشمیر کے تعلیمی نظام کے لیے کبھی آواز اٹھائی کہ جو پرائیویٹ اسکولوں میں تعلیم دی جا رہی ہے ویسا ہی معیار سرکاری اسکولوں میں کیا جائے؟ کبھی نہیں اٹھائی. کیا کبھی آزاد کشمیر کے ٹیچروں نے جو آزاد کشمیر کے اندر اسکول کی عمارتیں ہیں ان عمارتوں کی ٹوٹی پھوٹی حالت کے بارے میں کبھی سوال اٹھایا؟ آزاد کشمیر کے ٹیچرز نے کبھی اسکول میں پڑھنے والے غریب بچوں کے تعلیمی ایکسپنس کے بارے میں بات کی؟ کبھی نہیں کی. کیا آزاد کشمیر کے ٹیچر نے آزاد کشمیر کے ان بچوں کے ڈریس کے بارے میں بات کی؟ کبھی نہیں بات کی. کیا آزاد کشمیر کے ٹیچرز نے جو سرکاری اسکولوں میں تعلیم حاصل کرنے والے قابل بچوں کے وظائف کے بارے میں بات کی؟ کبھی نہیں کی. کیا آزاد کشمیر کے ٹیچرز نے کسی بھی قسم کے اسکول کے ایشوز کے بارے میں بات کی؟ کبھی نہیں کی. کیا آزاد کشمیر کے ٹیچر نے زلزلے میں تباہ شدہ عمارتوں کے بارے میں جو اب تک نہیں بن سکی, جس میں کچھ سرکاری نمائندے, سرکاری عہدیداران پیسے ہڑپ کر گئے اور کچھ ابھی تک دیر ہو گئی جن کو بننے میں, یا وہ ایسی غیر معیاری مٹیریل سے بنائی گئی کہ وہ دوبارہ سے ڈیمیج ہو گئی؟ کیا ان عمارتوں, کیا ان زلزلے میں تباہ حال ان بچوں کے بارے میں بات کی؟ کبھی نہیں. اتنا زبردست احتجاج, جو منظم احتجاج اب آزاد کشمیر کے ٹیچر کر رہے ہیں, یہ احتجاج پہلے کبھی نہیں ہوا. لیکن یہ سوالیہ نشان ہے آزاد کشمیر کی عوام کے اوپر کہ وہ پہچانے ان لوگوں کو بھی جو صرف اپنے حقوق کے لیے, اپنی اسکیل اپ گریڈیشن کے لیے, اپنی سیلری امپرومنٹ کے لیے, اپنی فیسیلیٹیشن کے لیے آواز تو اٹھا رہے ہیں, بڑا بھرپور احتجاج کر رہے ہیں, لیکن آزاد کشمیر کے حقیقی تعلیمی نظام کے بارے میں کبھی بات نہیں کریں گے, نہ ہی کبھی کسی غریب بچے کی آواز بن کے ایسا منظم احتجاج کریں گے کہ فلاں غریب کے بچے کو آزاد کشمیر میں تعلیم اتنی اچھی نہیں مل رہی جتنی اسے ملنی چاہیے. یا کبھی انہوں نے ایسا احتجاج نہیں کیا کہ فلاں اسکول کا انفراسٹرکچر, ان کے پاس ڈیسک نہیں ہے, ان کے پاس کرسیاں نہیں ہیں, یا عمارت اتنی تباہ حال ہے کہ بارش میں بچے اس عمارت کے اندر نہیں بیٹھ سکتے, یا اتنی تباہ حال ہے کہ بچے دھوپ میں بیٹھ کے پڑھنے پہ مجبور ہیں. کبھی ٹیچرز نے ان معاملات کے اوپر کوئی آواز نہیں اٹھائی. آواز اٹھائی بھی ہو وہ اتنی جاندار آواز کبھی نہ رہی ہوگی جتنی ابھی ٹیچر آرگنائزیشن کی جو اپنے حقوق کے لیے, اسکیل اپ گریڈیشن کے لیے آواز ہے. اگر وہ ہمارے ساتھ بات کرنا چاہیں تو ہم 24/7 ان کے لیے اویلیبل ہیں, وہ اپنا موقف رکھ سکتے ہیں. یہاں پہ سوالات ہیں ٹیچرز کے لیے, عام عوام کے لیے, اور گورنمنٹ لیول پہ جو نمائندے ہیں ان کے لیے کہ آخر کب تک ہم آزاد کشمیر میں اپنے بچوں کا مستقبل ایسے ہی تباہ کرتے رہیں گے اور ٹیچرز ایسے ہی احتجاج کرتے رہیں گے.
ہر شخص کی یہ ذمہ داری ہے کہ وہ اپنے حقوق کے لیے، اپنے سماج میں امپروومنٹ کے لیے آواز اٹھائے۔ اگلے ایک نئے ایپیسوڈ میں پھر ملیں گے، تب تک مجھے اجازت دیجیے۔ جہاں رہیں خوش رہیں، خوشیاں بانٹیں۔ اللہ حافظ۔